अस्सलाम वालेकुम मोमिन मुसलमानों और तमाम इंसानों। जैसा कि काफ़ी टाइम बाद मैं वीडियो बना रही हूँ और हमेशा कोई ना कोई टॉपिक होता है, कोई ना कोई ऐसी बात हुई होती है या कोई ना कोई ऐसा लम्हा गुज़रा होता है, जिसकी वजह से मैं वीडियो बनाती हूँ। अब काफ़ी टाइम जो था वो बहुत मुश्किल, बहुत टफ़ और मतलब अनबियरेबल सिचुएशन में गुज़ारने के बाद फाइनली मैंने सोचा कि आज जो है हमारे व्यूअर्स के लिए तो एक वीडियो बनाई जाए। देखिए, बहुत सारे ज़िंदगी में ऐसे मामलात होते हैं, इंसान सबसे शेयर भी नहीं कर सकता, सबको बता भी नहीं सकता और लोग ये कहते हैं हाँ, आप सब्र करो, सब्र करो, सब्र करो, सब्र ऐसे ही नहीं आ जाता। सब्र जो है अल्लाह पाक की अता है। जब अल्लाह पाक चाहता है तो सब्र आता है। काफ़ी औरतें मैं ऐसे देख रही हूँ जो हमारे इर्द-गिर्द बस हमें मशवरा दे रही होती हैं या काफ़ी लोग भी हमें मशवरा दे रहे होते हैं। पर हम तो मैं अब जो समझी हूँ और जो फाइनल अपना अभी तक का ज़िंदगी का जस्ट ये है कि जो भी करता है ना हमारी ज़िंदगी में, हमें इस पर सिर्फ़ बोलने की हद तक यकीन नहीं होना चाहिए, ये हर तरह से हमें ये यकीन होना चाहिए जो भी होता है अल्लाह पाक करते हैं और अल्लाह पाक ना चाहें तो एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। तो इंसान सिर्फ़ अपना ये यकीन अगर पुख्ता कर ले ना, तो आपकी ज़िंदगी आसान हो जाती है। अच्छा, हम मेरा जो मसला है ना, वो मेरा अपना सेल्फ़ जो प्रॉब्लम था, वो मेरा ये था कि मैं बहुत ज़्यादा सोचती हूँ। आई एम अ वेरी बिगेस्ट ओवरथिंकर इन द वर्ल्ड आई थॉट। मैं 1 सेकंड के अंदर जो है आसमान तक पहुँच जाती हूँ, आसमान से आगे भी पहुँच जाती हूँ। इस तरह की हमारे साथ ये चीज़ें होती हैं। बस मसला वहाँ से स्टार्ट होता है जब हमने मसले को देखकर फिर रेज़ोल्यूशन की तरफ जाना चाहिए। अगर हाल-फिलहाल रिज़ॉल्व्ड मसला नहीं हो रहा है ना, फिर हमें काम डाउन करने की ज़रूरत है अपने आप को। और देखें, कोई भी आपको काम डाउन नहीं कर सकता, कोई भी आपको सुकून नहीं दे सकता, सिवाय बज़ाहिर खुद की आपकी अपनी ज़ात। देखें, मैंने बहुत कुछ किया इन बिटवीन, मैंने अपने आप को थोड़ा ग्रूम करने की कोशिश कहते लोग लड़कियाँ अगर ज़्यादा तैयार हो तो उन्हें जो है ना अच्छी-सी जो है वाइब्स आना स्टार्ट हो जाती है। ऐसा कुछ नहीं है। टू बी ऑनेस्ट ऐसा कुछ नहीं है। कॉन्फिडेंट मैं ये समझती हूँ, लोग बोलते हैं कि आप थोड़ा मज़ीद और तैयार हो जाओ या फिर कोई अच्छी-सी ड्रेसिंग कर लो या फिर कोई और ऐसी चीज़ करो, अपना माइंड डाइवर्ट करो, पर जब तक आपको कुछ भी नहीं मिलेगा या आप अपनी जो दुपट्टे की गिठान है औरतें इससे बाँध लें और मर्द हज़रात अपनी कमीज़ से बाँध लें कि आपका चेंज नहीं होना कुछ भी, जब तक आप खुद ना चाहें। इंसान अपनी ज़िंदगी में सहूलत भी खुद लाता है, अपनी ज़िंदगी में आसानियाँ भी खुद लाता है, पर कौन कौन मदद करता है आपकी इन बिटवीन? लोग आपको सिर्फ़ लफ्ज़ों का एक जाल पूरा का पूरा बुन देंगे, ठीक है? और उस बुने हुए जाल में से कहेंगे कि अब आप निकल के दिखाओ। अच्छा, ये एक ऐसा जादू है, लफ्ज़ों का जादू, सिर्फ़ लफ्ज़ों का जादू है कि ऐसा जादू है जो कि इंसान के दिल-दिमाग से कभी भी नहीं होता, ठीक है? ये दिल से भी नहीं उतरता, ये दिमाग से भी नहीं उतरता और ये मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी जिस्ट और जो मुझे आज तक समझ में आया है उसका ये मुझे कोई कहते हैं निचोड़ मिला है कि आपका दिल और आपका दिमाग वो बातें नहीं बोल सकता जो आपने एक नेगेटिव टाइम में, और वो बातें आप पर पूरी ज़िंदगी असर करती हैं। तो आपने क्या करना है, आपने कुछ सेंटेंसेस बना लेने हैं अपने लिए, जो आप अपने माइंड से लड़ पाएँ, अपने दिल से भी लड़ पाएँ। देखिए, हर एक चीज़ के लिए सब चीज़ों की ज़रूरत होती है, पर सबसे ज़्यादा ये 2 चीज़ें हैं, हमें हार्ट जो है हमारा बता रहा होता है कि आपको यहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है। बस आप ये है कि इग्नोर कर रहे होते हैं और अल्लाह पाक ही आपके दिल में भी रखता है वो बातें, आपके दिमाग में भी रखता है। तो मैंने बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करने के बाद आज ये वीडियो बनाई और अपनी ज़िंदगी की ये जिस निकाली है जी, कि आपका सब कुछ आपका अल्लाह कर रहा है और आपके लिए सेंटेंसेस मैं लेकर आई हूँ कुछ यूँ कि आपने सिर्फ़ ये सोच लेना है, मैंने अल्लाह पाक अपना दर्द, दुःख, तकलीफ़ और मेरे अपना दिल और दिमाग आपके हवाले कर दिया है। अब इसे आप जिस राह पर चाहें ले जाएँ। देखिए, आप अपने अल्लाह को अमानतन ये चीज़ देते हैं ना, तो आपकी अल्लाह पाक आपको बड़े ही मोहब्बत, प्यार, शफ़क़त से आपके दिल, दिमाग, ठीक है, आपकी रूह को तस्कीन देते हैं। एक चीज़ जो ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा मुश्किल मैंने पाई है ना, वो रूह की तस्कीन है।
آج کل جو دور ہے میڈیا کا ایکچولی ہمیں دکھایا بہت ڈفرینٹ جا رہا ہے اور لائف اس کے برعکس ہے. آپ یہ یاد رکھیں لائف اس کے برعکس ہے. ہمارا غریب گھر ہماری ریئلٹی ہے اور ہمیں اس موبائل کے تھرو اس غریب دنیا میں جو سب کچھ چل رہا ہے وہ دکھا کر صرف لگژریز دکھائی جا رہی ہے. اور یہ لگژریز ہی انسان کو آخر میں پریشانی کرتی ہے, پریشانی دیتی ہے, مشکل دیتی ہے, تکلیف دیتی ہے, اذیتیں دیتی ہے. سوچو کا سفر جو آپ کا دے رہے ہیں نا, وہ آپ کی یہ جو نیو خواہشیں ہو رہی ہیں اور یہ جو ایکسٹینڈو پہ جا رہی ہیں یہ چیزیں, یہ ہی آپ کو سب سے زیادہ پرابلم دے رہی ہے. دیکھیں پہلے آپ اپنی زندگی میں میں کیونکہ آئی ایم دا اسٹوڈنٹ آف بیچلرس ان ایجوکیشن, آئی ہیو ڈن مائی تھیسس ایز ویل. ٹھیک ہے, ان بٹوین ہم جب ایک بچہ ہوتا ہے, جب بچہ کلاس روم میں جاتا ہے, ظاہری بات ہے سارے کے سارے کچھ گاڈ گفٹیڈ ہوتے ہیں اور کچھ جو ہوتے ہیں اسپیشل ہوتے ہیں اور کچھ ایوریج ہوتے ہیں. تو اب آپ گاڈ گفٹیڈ انسان کو دیکھیں گے نا, تو آپ اپنے آپ کو ایوریج نہیں, اس سے وہ جو ڈسیبل ہے وہ سمجھیں گے. تو آپ کو یہ کرنا ہے, آپ نے اپنی پرابلم کو جو ہے نا, میرا کہنے کا مقصد یہ ریکگنائز کرنا ہے, دین اس کا پورا کا پورا انٹروڈکشن اپنے آپ کو دینا ہے کہ بھائی آئے یہ پرابلم آئی کیسے, اور پھر اس کو پورا کا پورا ایک جو تھیسس کی تھیم ہوتی ہے اس کو لے کر چلنا ہے. آپ اس کے سولوشن تک جاؤ. میتھمیٹکس میں بھی ہمیں سولوشنس سکھائے جاتے ہیں. میں بہت ٹائم بعد اب زندگی میں بہت ساری چیزیں اتنی واضح طور پر اللہ پاک کی رضا سے سیکھی ہوں کہ آپ یقین کریں کہ مجھے کوئی اندازہ نہیں تھا. ان بٹوین آپ کو پتہ ہے اس بار تو میں نے بہت بہت غلطیاں کی ہیں, اور اپنی غلطیوں سے میں نے بے انتہا بے تحاشا, اور میں اپنے لفظوں میں آپ کو بیان نہیں کر سکتی کہ میں نے کتنا سیکھا ہے. تو دیکھیں ایک چیز بڑی مشکل ہے, آپ اگر اپنے دماغ کو کنٹرول کر لیں. دیکھیں سمپل سمجھانے کا مقصد, ایک ایگزامپل کے تھرو سمجھاتی ہوں, میرا مقصد یہ ہے کہنے کا, اگر آپ کے پاس 10 روپے ہیں, 10 روپے میں آپ کا آدھے مطلب 100% میں سے 15-20% پیٹ بھر رہا ہے نا, اس رب کا شکر ادا کریں. جب آپ اس 10, 20 اور 15 میں راضی ہو گئے نا, اس رب کو آپ کی ادا اتنی پسند آتی ہے کہ وہ آپ کو 10, 15, 20 بار زیادہ نہیں دیتا, آپ کو 100%, 110% زیادہ دیتا ہے. یہ میرے رب کی رضا ہے کہ وہ ہمیں دیں گے کب, ہمیں اس چیز کا انتظار کرنے کی ضرورت ہے. لوگ یہ کہتے ہیں جی ہاں آپ اپنے آپ کو سمجھا لو. کیوں سمجھاؤں میں اپنے آپ کو, میرا اللہ ہے مجھے سمجھانے کے لیے, میرے اللہ مجھے سمجھائیں گے, میرے اللہ مجھے بتائیں گے کہ میری زندگی کا تھیم کیا ہے, مجھے آگے کرنا کیا ہے, میرا راستہ کیا ہے. یہ میں نے سب کچھ اپنی رسپانسبلٹی, میں نے اپنی رسپانسبلٹی اس دنیا اور اپنی آخرت کی اپنے اللہ پاک کو دے دی, وہ سنبھال کے رکھنے والے ہیں. تو ویورز آپ کے لیے بھی ایک چھوٹا سا ایک جو ہے, میں آپ کو ایڈوائز نہیں کروں گی. ایڈوائزز ہمیں سننا بہت آسان لگتی ہے پر اس پر چلنا بڑا ہی مشکل ہے. آپ صرف اللہ پاک سے کوشش کریں اس راہ تک لے جائیں جو وہ آپ کے لیے چن کر بیٹھا ہے, اس پر راضی ہو جائیں آپ. میں یہ نہیں کہتی آپ یہ کہو کہ اللہ پاک مجھے یہ بھی دے دے اللہ پاک سب کچھ, پر اللہ پاک اپنی رضا کے مطابق دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ یہ جو ہمارے ماں باپ ہوتے ہیں نا, یہ اللہ پاک کی بہت پیاری دین ہوتی ہے. جب وہ ہمیں سمجھا رہے تھے ہمیں سمجھ نہیں آتی, اسی طرح سے جب ہمارے پاس مشکلیں آ رہی ہوتی ہیں زندگی میں اور تکلیفیں آ رہی ہوتی ہیں, اللہ پاک ہمیں ہڈن طریقے سے سمجھا رہے ہوتے ہیں, بس ہمیں سمجھ نہیں آتی. ٹھیک ہے, میں پورا جو زیادہ دماغ خراب کیا گیا نا میرا, سارا کا سارا اوور آل I could say the persons nearer to me and nearest to me, they were involved to manipulate my mind, and they have lots of thoughts
ان کے کتنے عجیب سے میری ذہن میں بوئے ہوئے بیج تھے جو کہ درختوں کی شکل لیتے جا رہے تھے، لیتے جا رہے تھے، لیتے جا رہے تھے، اور شاید کچھ وقت ایسا ہوتا کہ یہ اسی طرح سے پروسیس میں اگر چلنے دیتی یا سمجھ نہیں پاتی یا اس میں اللہ پاک کی رضا نہ ہوتی تو آپ یقین کریں آج یہ ویڈیو میں نہیں بنا رہی ہوتی۔ بہت مشکل سے مجھے سمجھ آیا کہ میں نے اپنی جان پر خود ظلم کیا ہے۔ میں نے یہ ورد کیا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، ٹھیک ہے، یہ میں نے ورد کیا ہے، آپ بھی کریں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ نے اپنے آپ پر خود ظلم کیا ہے۔ اللہ پاک اپنے بندے پر ظلم کر ہی نہیں سکتا، اسے اسے پسند ہے کہ اس کا بندہ اس کے پاس ہو، پر مشکل میں اگر اللہ پاک سے آپ دور ہو رہے ہیں نا تو سمجھ لیں ورڈس میرے پاس اس کے لیے نہیں کہ میں کیا کہوں۔ مشکل میں آپ اپنے اللہ پاک سے بھی دور ہو جائیں گے، وہ مشکل بھی برقرار رہے گی اور زندگی بھر کوئی اس کا ریزولوشن نہیں نکلتا تو پھر آپ کی آخرت کیا ہوگی یار۔ اللہ اکبر۔ دیکھیں میں نے بہت ساری ویڈیوز پہلے بھی بنائی ہیں پر آج مجھے کچھ ڈفرینٹ سمجھ آیا، واضح ہوا مجھ پر، میرا دل کیا ویڈیو بنانے کا۔ یہ میری نہیں، میرے دل کی آواز ہے، یہ وہ تھاٹ سے شاید میں آپ لوگوں کے پاس کنوے کرنا چاہتی ہوں۔ کائنڈلی آپ مجھے کامنٹس میں بتائیے گا آپ کے ساتھ ایسا کیا ہوا جو آپ اپنے آپ کو چینج کر پائے، اپنے آپ میں امپروومنٹ لا پائے، آیا یا آپ اپنے اس مشن سے ہٹ گئے اور اللہ پاک سے دور ہو گئے۔ اگر آپ اللہ پاک سے دور ہو گئے تو آپ اس کے قریب ہو جائیں، وہ آپ کا انتظار کرتا ہے، جب آپ ہاتھ بڑھاتے ہیں وہ آپ کا ہاتھ تھام لیتا ہے۔ آپ اپنے مشکل وقت میں صرف اپنے اللہ پاک کو قریب قریب اور قریب ترین پائیں گے۔ ذرا سوچیے گا، یہ کویشچن صرف میں آپ کے لیے چھوڑ کے جا رہی ہوں کہ ذرا سوچیے گا۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔